बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमडी क्विज एंड नॉलेज में खुश आमदीद। सवाल है, किस चीज़ का घर में ज़्यादा होना बीमारी की अलामत है? जवाब है, घर में मकड़ी के जाले ज़्यादा हो तो ये बीमारी और गुर्बत की अलामत समझी जाती है। सवाल है, कौन सी औरत क़यामत वाले दिन सबसे ज़्यादा अजर वाली होगी? जवाब है, वो औरत जो अपने शोहर की फर्माबरदारी करे, नमाज कायम करे और पाक दामनी इख्तियार करे। सवाल है, कुरान पाक के कौन से पारे में सबसे ज़्यादा सूरतें हैं? जवाब है, तीसरे पारे अम्मा यतसाअलून में सबसे ज़्यादा सूरतें हैं, 37 सूरतें हैं। सवाल है, किस इंसान को सदका देने से ज़्यादा सवाब मिलता है? जवाब है, सबसे पहले करीबी रिश्तेदारों को सदका देना ज़्यादा अफजल है। सवाल है, कौन से नबी ने मरने के बाद भी बात की थी? जवाब है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कब्र में नमाज अदा करते हुए बात की थी। सवाल है, खाना खाने के बाद क्या कहना चाहिए? जवाब है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। सवाल है, कौन से सहाबी ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को उनकी असल शक्ल में देखा था? जवाब है, हज़रत हारिस बिन हिशाम रज़ियल्लाहु अन्हु ने। सवाल है, कौन सी मस्जिद में कोई मेहराब नहीं? जवाब है, मस्जिदुल हराम यानी काबा में कोई मेहराब नहीं। सवाल है, किस सूरत में बाजमात नमाज पढ़ने का हुक्म है? जवाब है, सूरतुन निसा में, सूरतुन निसा आयत नंबर 102। सवाल है, सबसे ज्यादा गनी इंसान कौन होता है? जवाब है, जो दिल का गनी हो यानी कनात इख्तियार करे। सवाल है, सलात व तस्बीह पढ़ने के क्या क्या फायदे हैं? जवाब है, इस नमाज से गुज़श्ता और आइंदा तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। सवाल है, अल्लाह पाक ने तमाम तर मकरूहात यानी नापसंदीदा कामों को किस दिन पैदा फरमाया? जवाब है, हफ्ते के दिन। सवाल है, ज्यादा सोने से इंसान की कौन सी चीज कमजोर होती है? जवाब है, हाफजा कमजोर हो जाता है। इन तमाम सवालों के जवाब हदीस और कुरान की रोशनी में दिए जा रहे हैं। अगर आपको कोई सवाल जवाब जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। सवाल है, चिड़िया का घर में आना किस चीज़ की अलामत है? जवाब है, खुशखबरी या मेहमान की आमद की अलामत है। सवाल है, कुरान पाक की दूसरी सबसे लंबी सूरह कौन सी है? जवाब है, सूरतुन निसा। सवाल है, कौन सी इबादत करने वाला जल्द अमीर हो जाता है? जवाब है, तहज्जुद पढ़ने वाला। सवाल है, कौन सी चीज याद करने वाला जन्नत में जाएगा? जवाब है, कलमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह याद रखने वाला। सवाल है, कि सूरत की रोजाना तिलावत करने से इंसान अमीर हो जाता है? जवाब है, सूरतुल वाक़िया। बताइए, लालची इंसान की मिसाल कुरान मजीद में किस जानवर से दी गई है? जवाब है, कुत्ते से, सूरतुल आराफ आयत नंबर 176। सवाल है, किस नबी को घोड़ा पालना बहुत पसंद था? जवाब है, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, सूरत स्वाद आयत नंबर 31। सवाल है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में सबसे पहले नबूवत किसको मिली? जवाब है, हज़रत शीस अलैहिस्सलाम को। सवाल है, बिल्ली का घर में बच्चे देना किस बात की अलामत है?
جواب روایات پہ اس کی کوئی مخصوص اسلامی علامت نہیں، مگر بعض روایات میں اسے رحمت یا خیر و برکت کی نشانی سمجھا جاتا ہے۔ سوال ہے، بچوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کس نے کیا؟ جواب ہے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے۔ سوال ہے، معراج کی رات براق کی لگام کس کے ہاتھ میں تھی؟ جواب ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہاتھ میں تھی۔ سوال ہے، وہ کون سا گناہ ہے جو انسان کی نیکیوں کو کھا جاتا ہے؟ جواب ہے حسد۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جس سے آگ لکڑی کو جلا دیتی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ سوال ہے، حج کے دوران حجر اسود کو چھونا کیا کہلاتا ہے؟ جواب ہے، اسے استلام کہتے ہیں۔ سوال ہے، قرآن مجید میں کس پتھر کا ذکر آیا ہے؟ جواب ہے، صفا مروہ، حجر اسود اور وہ پتھر جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا مارا تھا۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 60۔ سوال ہے، انسانی جسم کا کون سا گوشت جنت میں نہیں جائے گا؟ جواب ہے، حرام کھانے والے کا جسم جنت میں نہیں جائے گا۔ سوال ہے، کیا چیز کھانے والے کی 40 دن کی نمازیں قبول نہیں ہوتی؟ جواب ہے، شراب پینے والے کی۔ سوال ہے، اسلام کی کس رکن کو آنکھوں کی ٹھنڈک کہا جاتا ہے؟ جواب ہے، نماز کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ سوال ہے، دل کی گھبراہٹ دور کرنے کے لیے کون سی سورت پڑھنی چاہیے؟ جواب ہے، سورۃ الرعد آیت نمبر 28۔ بے شک دلوں کو سکون اللہ کے ذکر میں ہے۔ سوال ہے، مرد کا احرام کتنی چادروں پر مشتمل ہوتا ہے؟ جواب ہے، 2 چادروں پر مشتمل ہوتا ہے۔ سوال ہے، عید کے دن کالے کپڑے پہننا کیسا ہے؟ جواب ہے، عید کے دن روشن اور خوشی کے رنگ پہننا افضل ہے، لیکن کالے کپڑے پہننے کی ممانعت نہیں۔ سوال ہے، کس نبی کی داڑھی کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب ہے، حضرت ہارون علیہ السلام کی داڑھی کا ذکر آیا ہے۔ سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 94۔ سوال ہے، کس وقت انسان کی روح عالم برزخ میں چلی جاتی ہے؟ جواب ہے، جس وقت انسان فوت ہو جاتا ہے اس کی روح عالم برزخ میں چلی جاتی ہے۔ سورۃ المؤمنون آیت نمبر 99 سے 100۔ سوال ہے، سب سے پہلے جنت میں داخل ہونے والی عورت کون ہوگی؟ جواب ہے، سب سے پہلے جنت میں داخل ہونے والی عورت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا ہوں گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلے جنت کا دروازہ میں کھٹکھٹاؤں گا اور سب سے پہلے جو عورت جنت میں داخل ہوگی وہ فاطمہ رضی اللہ عنہا ہوں گی۔ سوال ہے، سب سے پہلے کس قوم کو کتاب دی گئی تھی؟ جواب ہے، سب سے پہلے بنی اسرائیل کو کتاب دی گئی تھی اور یہ کتاب تورات تھی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی تاکہ وہ بنی اسرائیل کے لیے ہدایت ہو۔ سورۃ السجدہ آیت نمبر 23۔ سوال ہے، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کون سی چیز پیدا فرمائی؟ جواب ہے، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے قلم کو پیدا کیا اور اسے حکم دیا لکھو، تو اس نے ہر چیز کو لکھ دیا جو قیامت تک ہونے والی تھی۔ سوال ہے، وہ کون سا فرشتہ ہے جو سب سے پہلے مرے گا؟ جواب ہے، سب سے پہلے مرنے والا فرشتہ حضرت اسرافیل علیہ السلام ہوں گے جو قیامت کی پہلی اور دوسری بار سور پھونکنے کے ذمہ دار ہیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور سور پھونکا جائے گا
تو جو آسمانوں اور زمین میں ہیں سب بے ہوش ہو کر گر پڑیں گے مگر زندہ ہو کر دیکھنے لگیں گے۔ سورۃ الزمر آیت نمبر 68۔ تو یہ تھے آج کے سوالات و جوابات۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تو اگر پسند آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں دین پر عمل کرنے اور دین سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔